أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب عسکر علی جٹ صاحب کو اور ان کی پوری ٹیم حضر جٹ بھائی جس نے بھی اس محفل پاک میں حصہ ڈالا ہے کسی طرح کا بھی اللہ پاک قدم قدم پہ کروڑوں نیکیاں عطا فرمائے تسی ایک مہربانی فرماؤ کیونکہ محفل دا پنڈال ہے گراؤنڈ نہیں محفل دا پنڈال ہے اجڑی وچ جگہ خالی ہے اگر انہوں پور کر کے اگے اگے تشریف لے آؤ بڑی مہربانی تھوڑے نال مخاطب ہاں تھوڑا جا اگے تشریف لے آؤ پنڈال جڑا نال اچھے طریقے نال پور ہونا چاہیے بھائی جان آ جاؤ اگے مہربانی اللہ مدینے لے جائے تانوں جگہ پور کر دو اگے والی خالی جگہ پور کر کے سارے بیٹھے جو درود پاک دا اونچی آواز نال نذرانہ کی در پیش کرو میں اپنی حاضری دا جلدی نال میں آغاز کراں گا انشاءاللہ میں دو جگہ تے ہور از حاضری پڑھنی جا کے میں چند منٹ دی حاضری دے نال میں انشاءاللہ اجازت چاہواں گا تیرے کو اونچی آواز نال درود پاک سناؤ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ راستے صاف بتاتے ہیں کیا باتیں ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کیا باتیں ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کیا باتیں ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کیا باتیں ہیں ارے چاند تاروں میں نسیم آج بڑی ہلچل ہے چاند تاروں میں نسیم آج بڑی ہلچل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کیا باتیں ہیں یہی آثار بتاتے کیا پاتے ہیں حمد باری تعالیٰ دے دو اشعار جلدی نال کوشش کرنا ہر بندے کی حاضری لگے ہاں سایہ نظر کرم دی سایہ نظر کرم دی کر سونے آوے سایہ نظر کرم دی کر سونے آوے سایہ نظر کرم دی کر سونے آوے سایہ نظر کرم دی کر سونے سونے عرض میری سونے عرض میری سایہ نظر قدم دی کر سونے آوے سایہ نظر قدم دی میں تہتڑی دیا سنلے ہوا تہتڑی دیا سنلے ہوا تہر چھڑ کے میں کس در جاوا تہر چھڑ کے میں کس در جاوا میں تہتڑی دیا سنلے ہوا تہر چھ
صدقے میں کس در جاو میری حالی چھولی پر سوڑے آوے میری حالی چھولی پر سوڑے آوے میری حالی چھولی پر سوڑے سوڑے عجز میری سوڑے عجز میری سایا نظر کرم دی پر سوڑے آوے سایا نظر کرم دی میرا مان تران تسی او میرا مان میں نہیں کہنا کیدا کیدا مان نے ایتھے آیا ہی او بیٹھا جی تے حضور تے مان نے سجا ہاتھ اٹھا کے سارے کہاں گے میرا مان تران تسی او میرا مان تران تسی او زیادی جند تے جان تسی او زیادی جند تے جان تسی او زیادی جند تے جان تسی اتاٹے ہوندے آقا دا در سوڑے آوے تاٹے ہوندے آقا دا در سوڑے آوے تاٹے ہوندے آقا دا در سوڑے سوڑے عجز میری سوڑے عجز میری سایا زہر کرم دی قد سوڑے آوے سایا نظر کرم دی قد سوڑے سنے عجز میری سنے عجز میری سایا نظر کرم آئیے جس نے منو حکم منو حکم منو حکم میں پیر نصیر الدین نصیر علیہ الرحمن آپ دا کلام پڑھنا اور اس تو بعد اشر بھائی بھائی حکم حکم مودے چاند چاند پڑھنا خان اپنے تو پھر اپنے ہیں زور لگ لیا زور لگنا نہیں چاہیے لگنا نہیں چاہیے اپنے تو پھر اپنے ہیں غیروں نے بھی مانا ہے بے مثل نبی اس کو ہر ایک نے جانا ہے ہر لب پہ رواں اس کی عظمت کا ترانہ ہے اگر دل کرے تو ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے جو رب دو عالم کا
محبوب یگانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے خود پار لگانا ہے سہرا کا وہ بابا ہے سہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے سہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر شیر میں پڑھ رہے ہیں بنا سبحان اللہ تو سجدہ ہی نہیں ہے بنا پنڈال آواز آ جائے اچھی آواز سبحان اللہ میں اکثر محفلوں سے دعا کرنا اللہ جڑا جڑا اچھی کے سبحان اللہ انہوں اوٹی جلدی مدینہ پاک لے جا اللہ تعالیٰ ذوق سلام رکھے شیر سنو پیر صاحب مشورہ دیتا ہے اگر تو مشکل بن جائے وہ کسی چودھری کے دروازے تے نہیں جانا شیر سنو آؤ در زہرا پہ پھیلائے ہوئے دامن دامن آؤ در زہرا پہ پھیلائے ہوئے دامن دامن آؤ در زہرا پہ پھیلائے ہوئے دامن پھیلائے ہوئے دامن نسل کریمہ کی ہے نسل کریمہ کی لجپال کھرانا ہے لجپال کھرانا ہے نسل کریمہ کی لجپال کھرانا ہے لجپال کھرانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر محروم کرم اس کو رکھیے نہ سر محس محروم کرم اس کو رکھیے نہ سر محس رکھیے نہ سر محس جیسا ہے نصیرہ ہے جیسا ہے نصیرہ ہے منگتا تو پرانا ہے جیسا ہے نصیرہ ہے منگتا تو پرانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں نعرہ تکبیر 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 نعرہ رسالت سامعین گرامی قدر ہماری خوشبختی کروڑوں دلوں کی دھڑکن پوری دنیا میں گونجنے والی آواز الحاج حافظ محمد طاہر قادری کراچی تشریف لا چکے ہم جشن مدینے والے دا جٹ برادران کی جانب سے حافظ طاہر بھائی کو خوش آمدید سب دوستوں کا شکریہ بیٹھ جائیں آج انشاءاللہ ہر بندہ ٹائم پہ آئے گا اور ٹائم پہ ہوگا اب سب دوست بیٹھ جائیں جلد بیٹھ جائیں اس نعت کے فوراً بعد قبلہ حافظ صاحب نے پڑھنا ہے جو باہر کھڑے ہیں وہ بھی جلدی جلدی اندر آ جائیں اور جو اندر آ گئے ہیں وہ جلدی جلدی بیٹھ جائیں آقا کی محفل کا ادب ملحوظ رکھا میں انشاءاللہ جنہیں کو دو چار ٹون پڑھنا ہے مزہ لینا ہے مارڈرن سونگ سونگ نہیں چاہیے سب بار بار اللہ تعالیٰ سلامت آمد بکھا میں طاہر بھائی آگئے آپ کی موجودگی جگہ مرا فیر میں پڑھن دا شرف حاصل ہو رہے اللہ پاک بندہ سایہ سایہ سے سلام سلام کے میں جلدی جلدی کلام ایسی چڑھ کے عاشر بھائی جرا میں حکم کیتا ہے ہاں کرم کرن سرکار تے جگتوں لکھ دے نہیں
مرشد والے بیٹھے ہیں سارے کرم کرن سرکار تے جگ توں لک دے نہیں کرم کرن سرکار تے جگ توں لک دے نہیں مالی جو دے ہون تے بوٹے سک دے نہیں مالی جو دے ہون تے بوٹے سک دے نہیں کرم کرن سرکار تے جگ توں لک دے نہیں کرم کرن سرکار تے جگ توں لک دے نہیں مالی جو دے ہون تے بوٹے سک دے نہیں مالی جو دے ہون تے بوٹے سک دے نہیں کرم کرن سرکار پھل گئے کسے اوڑا نو جگ دی شاہی دے او جیڑے بے گئے آن دوار ماہی دے جیڑے بے گئے آن دوار ماہی دے تختاں تا جائے ہوتے اوتے تھک دے نہیں تختاں تا جائے ہوتے اوتے تھک دے نہیں مالی جو دے ہون تے بوٹے سک دے نہیں مالی جو دے ہون تے بوٹے ایک شیر آخر دے ملاد دا میری حاضری چھلا چھلا مدمد خواب ہاں جشن سونے دے منا یہ دے کمی رہندی نہیں جشن سونے دے منا یہ دے کمی رہندی نہیں گیت سرکار دے گا یہ دے کمی رہندی نہیں گیت سرکار دے گا یہ تے کمی رہندی نہیں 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 جشن سونے دے منا یہ دے کمی رہندی نہیں مارا کھا کھا کے بلالا کا تنا لیندا سی مارا کھا کھا کے بلالا کا تنا لیندا سی کعبے دی چھت تے کھڑا ہو کے ایہو کہندا سی یار نہیں مار جے کھائے دے کمی رہندی نہیں یار نہیں مار جے کھائے دے کمی رہندی نہیں جشن سونے دے منائے دے کمی رہندی نہیں سبحان اللہ کراچی سے ہمارے معزز مہمان میری ریکویسٹ پر اور خضر چاچا صاحب یونان میں بیٹھے ہیں اور ان کی خواہش پہ آپ صاحب نے شفقت فرمائی بہت زیادہ مصروفیت تھی لیکن ریکویسٹ کی ہمیشہ سادات سے خصوصی محبت کرتے ہیں اور میری بات کو ہمیشہ ماشاءاللہ پیار سے قبول فرماتے ہیں میں اکبر علی جان صاحب سے گزارش کروں گا آپ صاحب کی خدمت میں علی جان رانا صاحب نے خوبصورت ماشاءاللہ یہ تیار کیا ہے یہ خوبصورت ماشاءاللہ آپ صاحب کی تصویر ہے آپ کو خضر بھائی کی یاد آتی رہے گی اور جشن مدینے والے دا کاوانلٹ کی سرزمین پہ ماشاءاللہ اکبر علی جان صاحب خضر کے بابا جانی آپ صاحب کی خدمت میں پیش کریں وہ چیئر اوپر لے آئے اور بلا تاخیر میں وعدے کی تعمیل کرتے ہوئے اگر حافظہ پیار کرتے ہیں تو میں نے بھی ہمیشہ وعدہ مانا کیا ہے تو میں قبلہ حافظہ کا اپنی طرف سے اور قبلہ جھٹ برادران کی طرف سے ممنون ہوں کہ انہوں نے ہمیشہ شفقت کی ہے تو تسی ذرا بھاؤ گوڑے تھلے کر کے ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر کتنے پیارے پیارے معزز مہمان اسٹیج کی زینت بنے ہوئے ہیں ہم نے ٹائٹل رکھا ہے جشن مدینے والے دا تو جشن منانا ہے گج بج کے منانا ہے نعرہ تکبیر ہاتھ جو اٹھے نہیں ہوئے نعرہ رسالت آمد مصطفیٰ تا
تاجدار ختم نبوت سٹیج سے بھی آواز ہے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت دونوں ہاتھ بلند کر کے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک ہاتھ کھڑا کرو کون نبی کے نام پہ جان دے سکتا ہے کیونکہ حافظ صاحب نے سنیوں کو وہ ترانے دیے ہیں جس پہ جان لٹانے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے جٹ برادران آپ خوش نصیب ہیں آقا کی محفل سجا رہے ہیں کوئی بندہ ہاتھ نیچے نہیں رکھے گا ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے آواز آئے گی ہر دور میں یہی دو دفعہ کہنا ہے لبیک یا نبی لبیک یا نبی کچھ نہیں چاہیے تمہاری آواز چاہیے ہاتھ کھڑا کرو ہاتھ حافظ صاحب ایک چھوٹے سے گاؤں میں سنیوں کا اتنا جذبہ ہے جٹ برادران نبی کے عاشق ہیں ہاتھ کھڑا کر کے کہیں آواز آئے گی ہر دور میں یہی لبیک یا نبی لبیک یا نبی لبیک یا نبی آواز آئے گی ہر دور میں یہی لبیک یا نبی میری جد آپ ہیں میری جد آپ ہیں میری جان آپ ہیں ایمان آپ ہیں میری جد آپ ہیں میری جان آپ ہیں ایمان آپ ہیں کہ بولتا قرآن آپ ہیں ہے آپ سیدی ہے آپ مرشدی لبیک یا نبی لبیک یا نبی آواز آئے گی ہر دور میں یہی لبیک یا نبی لبیک یا نبی لبیک یا نبی صدیق کی صدا لبیک یا نبی فاروق کی صدا لبیک یا نبی عثمان کی صدا لبیک یا نبی علی کی ہے صدا لبیک یا نبی لبیک یا نبی نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت آقا یہ دل آپ کی یادوں سے مہکتا ہی رہے گا فیصل بھائی کی خدمت میں طاہر بھائی یہ ہمارے سیالکوٹ کا فخر ہے ان کی خدمت میں یہ خوبصورت یہ تحفہ الحاج حافظ محمد طاہر صاحب تیار کردہ سرکار میلاد فلیکس خضر جٹ صاحب کی طرف سے یہ خوبصورت یادیں ہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے الحاج حافظ محمد طاہر قادری صاحب سے ملت میں سوز جشن مدینے والا دیں گے اپنا خصوصی پیغام کریم کی بارگاہ میں بیٹھے غلاموں کو پہنچائیں اور آقا کی نعت سنائیں